ਮਿਲਣ ਦਾ ਜੇ ਚਾਚਾ ਜਾਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਭਾਂਡਾ ਖਾਲੀ ਹੋਵੇ। ਮੰਗਣ ਦਾ ਜੇ ਚਾਚਾ ਜਾਵੇ ਕਦੀ ਨਾ ਭਾਂਡਾ ਖਾਲੀ ਹੋਵੇ। ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਨਾ ਲੱਭੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ। ਕੋਈ ਬਣ ਗਿਆ ਰੌਣਕ ਪੱਖੀਆਂ ਦੀ, ਕੋਈ ਛੋੜ ਕੇ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਲ ਚਲਿਆ, ਕੋਈ ਪਲਿਆ ਨਾਸ ਤੇ ਨਖਰਿਆਂ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਰੇਤ ਗਰਮ ਤੇ ਠਲ ਚਲਿਆ, ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮਕਸਦ ਆਵਣ ਦਾ, ਕੋਈ ਕਰਕੇ ਮਕਸਦ ਹੱਲ ਚੱਲਿਆ। ਇੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਫਰੀਦ ਮੁਸਾਫਰ ਏ, ਕੋਈ ਅੱਜ ਚੱਲਿਆ ਕੋਈ ਕੱਲ ਚੱਲਿਆ, ਕੋਈ ਅੱਜ ਚੱਲਿਆ ਕੋਈ ਕੱਲ ਚੱਲਿਆ। ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਤੂੰ ਮਿੱਟੀ ਹੋਣਾ ਕਾਦੀ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ, ਅੱਜ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦਿਆ ਕੱਲ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਥੱਲੇ। ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕਮਲਿਆ ਮਾਨ ਕਰਨਾ ਏ, ਹੋਣਾ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਔਕਾਤ ਤੇਰੀ। ਓਏ ਜ਼ਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਵਿੱਚ ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰ, ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਤੇਰੀ। ਉਹ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਆਕੜ ਕੇ ਨਾ ਬੈਠਾ ਕਰ, ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਨਜਾਤ ਦੇਣੀ। ਅੱਗੇ ਅਮਲਾ ਦੇ ਸੌਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇਰੀ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇਰੀ। ਹਰ ਸੋ ਤੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਹੈ ਲਾਖੋ ਜਲਵੇ, ਹੈਰਾਂ ਹੂੰ ਦੋ ਆਖੋਂ ਸੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਦੇਖੂੰ। ਹਰ ਸੋ ਤੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਹੈ ਲਾਖੋ ਜਲਵੇ, ਹੈਰਾਂ ਹੂੰ ਦੋ ਆਖੋਂ ਸੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਦੇਖੂੰ। ਮਹਿਕ ਮੇ ਸਾਰੇ ਹਰੂਫ ਧੋਕਰ ਸਨਾਏ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ ਲਿਖੂੰ, ਤਵੀਲ ਤਰਸੇ ਤਵੀਲ ਲਿਖੂੰ, ਜਮਾਲ ਲਿਖੂੰ ਜਮੀਲ ਲਿਖੂੰ। ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਥਾ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੁਝੇ ਬਤਾ ਵੋ ਜਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਹੈ ਤਾ ਅਬਦ ਰਹੇਗਾ, ਵੋ ਆਪ ਆਪਣੀ ਸਨਦ ਰਹੇਗਾ। ਵੋ ਤੋ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋ ਯਕਤਾ, ਵੋ ਸਭ ਕਾ ਖਾਲਿਕ, ਵੋ ਸਭ ਕਾ ਦਾਤਾ, ਵੋ ਸਭ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ ਸਭ ਕੇ ਬਾਹਰ, ਵੋ ਸਭ ਸੇ ਆਲਾ ਵੋ ਸਭ ਸੇ ਬਰਤਰ। ਰਹੀਮ ਓ ਰਹਿਮਾਨ ਸਿਫਾਤ ਇਸਕੀ, ਬੜੀ ਕਰੀਮ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਇਸਕੀ। ਐ ਖੁਦਾ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ੇ ਬਿਆਨੀ ਦੇ ਦੇ, ਐ ਖੁਦਾ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ੇ ਬਿਆਨੀ ਦੇ ਦੇ। ਹੋ ਜਿਸਮੇ ਗਮੇ ਸ਼ਬੀਰ ਵੋ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਦੇ ਦੇ, ਐ ਖੁਦਾ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ੇ ਬਿਆਨੀ ਦੇ ਦੇ। ਹੋ ਜਿਸਮੇ ਗਮੇ ਸ਼ਬੀਰ ਵੋ ਜ਼ਿੰਦਗਾਨੀ ਦੇ ਦੇ। ਤਾ ਅਬਦ ਰਹੂੰ ਕਰਤਾ ਮੈਂ ਸਨਾ ਤੇਰੀ, ਮੇਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਕੋ ਤੂੰ ਐਸੀ ਰਵਾਨੀ ਦੇ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਕੋ ਤੂੰ ਐਸੀ ਰਵਾਨੀ ਦੇ ਦੇ। ਜਬ ਵੀ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਕਰੀਮੀ ਪੇ ਨਜ਼ਰ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਜਬ ਵੀ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਕਰੀਮੀ ਪੇ ਨਜ਼ਰ ਜਾਤੀ ਹੈ,
تو یہ زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے۔ جب بھی تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے تو یہ زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے۔ بن مانگے ہی دیے جاتا ہے، مجھے دینے والا ہاتھ اٹھتے ہی نہیں، جھولی میری بھر جاتی ہے۔ ہاتھ اٹھتے ہی نہیں، جھولی میری بھر جاتی ہے۔ گلشن میں صبا کو جستجو تیری ہے، گلشن میں صبا کو جستجو تیری ہے، بلبل کی زباں پہ گفتگو تیری ہے۔ ہر رنگ میں جلوہ ہے تیری قدرت کا، جس پھول کو سونگتا ہوں پھول تیری ہے۔ توقیر تیرے ہی آستانے سے ملی، توقیر تیرے ہی آستانے سے ملی، عزت تیرے در پہ سر جھکانے سے ملی۔ مال و زر آبرو جانو ایمان، کیا کیا دولت تیرے خزانے سے ملی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، پھر بھی نعرہ حیدری، بابا زی بلند صلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب بلا تاخیر مرکزی امام بارگاہ کے خطیب سید محمد رضا صاحب، میں ان سے نہایت ہی ادب سے التماس کروں گا کہ وہ آئیں تلاوت قرآن پاک اور حدیث اقصیٰ کی تلاوت سے ہمارے قلوب و ذہان کو منور فرمائیں۔ حدیث اقصیٰ کی تلاوت کیا ہے؟ اس کی تلاوت سے اثر دعا جلد ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ رسول خدا نے فرمایا حدیث اقصیٰ کی تلاوت میں خیر و برکت ہے، رسول خدا نے قبولیت دعا کی ضمانت دی ہے۔ حدیث اقصیٰ کی تلاوت کرنے والا مرگ مفاجات سے محفوظ رہتا ہے۔ مرگ مفاجات کہتے ہیں یکا یک اچانک موت نہیں آتی، جہاں پر یہ حدیث کی تلاوت کی جاتی ہے ملائکہ اس کو اس مکان کو حصار یعنی گھیرے میں لے لیتے ہیں، دعائیں مستجاب ہوتی ہیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں، عقیدے کو جلا ملتی ہے، عاقبت اچھی ہوتی ہے، آل محمد خوش ہوتے ہیں۔ صبا یہ کر مجھ پہ مہربانی کہ باسیان فلک سے کہہ دے، ذرا گلستان خلد جا کر کلی کلی کی مہک سے کہہ دے، وہاں پہ موجود حور و غلمان اور ہر ایک ملک سے کہہ دے، بشر بشر کو پیام دے دے، نظر نظر کی چمک سے کہہ دے، سبھی کریں دم بخود توجہ، میں شان آل ابا سناؤں، زبان کو کوثر سے پاک کر کے تمہیں حدیث قصاص سناؤں۔ آئیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک هو الابتر۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ صلوات اللہم صل علی محمد وعلی محمد۔
روایت ہے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سے، پاک بی بی فرماتی ہیں کہ ایک روز میرے والد محترم اللہ کے رسول میرے گھر تشریف لائے اور مجھ سے فرمایا، اے بیٹا میرا تم پر سلام ہو. میں نے سلام کو جواب دیا. مجھ سے میرے بابا نے فرمایا کہ اے بیٹا میں اپنے جسم میں کمزوری محسوس کرتا ہوں، مجھے چادر یمنی اڑا دو. میں نے بابا کا حکم مانا، چادر یمنی اڑا دی. جب چادر یمنی اڑا چکی، دیکھتی کیا ہوں میرے باپ کا چہرہ ایسے چمک رہا تھا جیسے چودھویں کا کام ہے اور مکمل شان چمکتا ہے. بی بی فرماتی ہیں ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میرے بیٹے حسن آئے. مجھ سے کہا اماں جان میرا سلام ہو. میں نے سلام کا جواب دیا. مجھ سے میرے بیٹے حسن نے کہا اماں جان میں تو اپنے گھر میں پاک اور طیب خوشبو سونکھ رہا ہوں، یقیناً وہ خوشبو میرے نانا رسول خدا کی ہے. میں نے کہا بے شک آپ کے نانا جان چادر کے نیچے آرام فرما رہے. سرکار حسن علیہ السلام چادر کے قریب گئے اور عرض کرتے ہیں اے نبی خدا، اے نانا جان میرا پر سلام ہو، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں؟ نبی پاک نے فرمایا میرا بھی تم پر سلام. اے میرے بیٹے حسن، اے حوض کوثر کے مالک حسن آ جاؤ، اجازت ہے. اجازت ملی، جناب امام حسن علیہ السلام چادر کے نیچے داخل ہو گئے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بی بی فرماتی ہے کہ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میرے بیٹے حسین آئے. اماں جان میرا پر سلام. میں نے سلام کا جواب دیا. میں نے کہا اے میرے آنکھوں کی ٹھنڈک حسین، اے میرے میوے در حسین، تمہیں اجازت ہے آ جاؤ. جناب حسین علیہ السلام عرض کرتے ہیں اماں جان میں تو اپنے گھر میں پاک و طیب خوشبو سونک رہا ہوں، یقیناً وہ خوشبو میرے نانا رسول خدا کی ہے. بی بی فرماتی بے شک آپ کے بھائی کے ساتھ نبی خدا چادر کے نیچے آرام فرما رہے ہیں. سرکار حسین علیہ السلام چادر کے قریب جا کر عرض کرتے ہیں اے نبی خدا، اے نانا جان، اے وہ حسن جس کو اللہ نے اپنی رسالت کے لیے منتخب فرمایا، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں؟ پیغمبر السلام نے فرمایا میرا بھی تم پر سلام. اے میرے بیٹے حسین، اے میری امت کی شفاعت کرنے والے حسین، تمہیں اجازت ہے آ جاؤ. اجازت ملی، جناب حسین علیہ السلام بھی دونوں ہستی کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو گئے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اب بی بی پاک فرماتی اس کے بعد آئے میرے پاس حسن کے بابا جان امیر المومنین جناب علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور مجھ سے فرمایا کہ بنت رسول میرا پر سلام. میں نے سلام کا جواب دیا. مجھ سے جناب امیر کائنات نے فرمایا کہ میں تو اپنے گھر میں پاک اور طیب خوشبو سونگ رہا، یقیناً وہ خوشبو میرے ابن عم آقا و مولا جناب نبی خدا کی خوشبو ہے. بی بی پاک فرماتی ہیں بے شک آپ کے دونوں بیٹوں کے ساتھ چادر کے نیچے آرام فرما رہے ہیں. سرکار علی علیہ السلام چادر قریب جا کر عرض کرتے ہیں اے نبی خدا میرا پر سلام، کہ مجھے اجازت ہے کہ آپ سب کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں؟ پیغمبر سلام فرماتے ہیں میرا بھی تم پر سلام. اے میرے بھائی علی، اے میرے پرچمدار علی، اے میرے وسیع علی، تمہیں اجازت ہے، اجازت ہے آ جاؤ. اجازت ملی، جناب علی علیہ السلام بھی ان کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو گئے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بی فرماتی ہیں کہ اس کے بعد خود میں چادر کے قریب گئے اور میں نے کہا کہ اے میرے بابا جان، اے اللہ کے رسول میرا پر سلام، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ سب کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں؟ نبی پاک نے فرمایا میرا بھی تم پر سلام. اے میری پارا جگر فاطمہ، اجازت ہے آ جاؤ. اجازت ملی، جناب سیدہ بھی ان کے ساتھ چادر کے نیچے داخل ہو گئیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بی بی پاک فرماتی کہ جب ہم سب اہل بیت چادر کے نیچے جمع ہو گئے تو میرے والد محترم نے چادر کے کنارے کو تھاما، ایک ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیا اور عرض کرتے ہیں اللہم ان ہؤلاء اہل بیتی وخاصتی وحامتی، خالق یہ ہے میرے اہل بیت جو چادر کے نیچے موجود ہیں اور میرے مخصوصین ہیں، ایسے مخصوصین کہ ان کا گوشت میرا گوشت ہے، ان کا خون میرا خون ہے. جو ان کو اذیت دیتا ہے مجھ مصطفیٰ کو اذیت دیتا ہے، جو ان سے جنگ کرتا ہے مجھ مصطفیٰ سے جنگ کرتا ہے، جو ان سے صلح کرتا ہے مجھ مصطفیٰ سے صلح کرتا ہے، جو ان سے محبت کرتا ہے مجھ مصطفیٰ سے محبت کرتا ہے. حسین منی وانا من الحسین فرماتے ہیں انہم منی انا وانا منہم، یہ سارے مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں. اے خداوند علم تو اپنی درود و برکات و رحمت ہم پر نازل فرما، ہم کو دامن کرم میں جگہ عطا فرما، ہم کو رئیس اتنا دور رکھ جتنا دور رکھنے کا حق ہے. جب یہ پانچ ہستی چادر کے نیچے آئیں تو عزت و جلال ہمارے رب نے فرمایا اے میرے ملائکہ مجھے قسم ہے اپنی عزت و جلال کی، یہ میں زمین نہ بناتا، سورج نہ بناتا، چاند نہ بناتا،
کچھ نہ بناتا سب کچھ بنایا ہے تو ان پانچ کی محبت کے سبب جو چادر کے نیچے موجود ہیں. جب اللہ نے تعارف کروایا تو حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رب و من تعدل کسا خالق یہ چادر کے نیچے کون موجود ہیں جن کی خاطر تم نے سب کچھ بنایا. اللہ نے فرمایا ہوں فاطمہ تو وابوہا وبا الوہا بنوہا وہ سیدہ فاطمہ ہیں ان کے باپ ہیں ان کے شوہر ان کے دونوں فرزند ہیں. حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں کہ اے خالق و مالک مجھے اجازت ہے کہ میں زمین پر جا کر چھٹا بن جاؤں. اللہ نے اجازت دی جناب حضرت جبریل امین زمین پر آئے اور عرض کرتے ہیں نبی خدا اللہ کو سلام فرما رہا ہے اور تحیت و اکرام کے ساتھ خاد فرما رہا ہے. اللہ نے اجازت دے دی ہے نبی خدا کی طرف اجازت ہے کہ میں چادر کے نیچے داخل ہو جاؤں. جناب رسول خدا نے فرمایا میرا بھی تم پر سلام اے اللہ کی وحی کی امین جبرائیل تمہیں اجازت ہے. جناب جبرائیل چادر کے نیچے داخل ہونے کے بعد عرض کرتے ہیں اے نبی خدا اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وحی فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہم صل علی محمد وعلى محمد. جناب حضرت علی علیہ السلام عرض کرتے ہیں نبی خدا سے اے نبی خدا یہ جو ہم چادر کے نیچے جمع ہوئے اللہ کے نزدیک اس کی قدر و منزلت مقام اس کی عزت کیا ہے؟ پاک نبی نے فرمایا اے علی مجھے اس ذات کی قسم جس نے حق کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا اپنے رسالت کے لیے چن لیا جب ہماری یہ ماری یہ حدیث یا ہمارا ذکر زمین پر کیا جائے گا لیکن مولا نے ایک شرط رکھی کہ جہاں یہ ذکر ہو رہا وہ ہمارے چاہنے والے موجود ہوں ہمارے شیعہ موجود ہم سے محبت کرنے والے موجود ہوں تو اس محفل کا یہ مقام ہو جاتا ہے اللہ کی رحمتوں کا وہاں نزول ہو جاتا ہے اور ملائکہ وہاں آ جاتے ہیں اور مومنین کو آ کر گھیر لیتے ہیں. اس وقت تک واپس نہیں چلے جاتے جب مومنین وہاں سے اٹھ کر نہیں چلے جاتے. حضرت جی علی علیہ السلام عرض کرتے ہیں نبی خدا پھر تو ہم بھی کامیاب ہیں ہمارے چاہنے والے شیعہ بھی کامیاب ہیں اس دنیا میں اور آخرت میں بھی رب کعبہ کی قسم. اور دوسری بات جناب حضرت رسول خدا فرماتے ہیں یا علی دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ ہمارا ذکر ہو رہا ہوگا تو اس میں جو رنجیدہ و ملول کے مومن ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے رنج و علم کو دور فرمائے گا. جو کوئی طلب حاجت ہوگا اللہ تعالیٰ اس مومن کی حاجت کو پورا فرمائے گا. حضرت علی علیہ السلام عرض کرتے ہیں نبی خدا پھر تو ہم بھی کامیاب ہیں ہمارے چاہنے والے شیعہ بھی کامیاب ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی رب کعبہ کی قسم. اے خداوند عالم تجھے آل محمد کی عزت و جنت کا واسطہ حدیث کی ساتھ تلاوت کی گئی ہے مومنین پہ رحمتوں کا نزول فرما. جتنی شرعی حاجات سب کو پورا فرما سب کو اس کے حلال عطا فرما سادات عظام کی توفیقات میں اضافہ فرما ان کے مرحومین کے گناہان صغیر و کبیرہ معاف فرما. خالق مالک ہمارے گھروں پہ رحمتوں کا نزول فرما مولا امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرما مجلس کی قبولیت کے لیے با آواز بلند صلوات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.